بسم اللہ الرحمن الرحیم، صبح کے اذکار، دسویں دعا۔ یا حی یا قیوم برحمتک استغیف، اصلح لی شأنی کلہ ولا تکلنی الی نفسی طرفۃ عین۔ یا حی یا قیوم، اے زندہ و قائم رہنے والے، برحمتک استغیف، تیری رحمت کے سبب سے فریاد کرتا ہوں۔ اصلح لی شأنی کلہ، کہ میرے سب کاموں کی اصلاح فرما دے۔ ولا تکلنی الی نفسی طرفۃ عین، اور پلک جھپکنے تک کے لیے مجھے میرے نفس کے حوالے نہ کر۔ اس دعا کو ایک مرتبہ پڑھنا ہے۔ یا حی یا قیوم برحمتک استغیث، اصلح لی شأنی کلہ ولا تکلنی الی نفسی طرفۃ عین۔ يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، أصلح لي شأني كله ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين۔ يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، أصلح لي شأني كله ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين۔